صحابہ کا مشورہ ہوا تو بات کا
اسلامی زندگی کے ساتھ بڑی استعمال میں بہت ہے۔ جب حضور نے ساتھ اسلام
اور اس کے مال میں برکت عطا فرما اور اس کی اولاد میں بھی برکت عطا فرما. اللہ تعالی نے حضور علیہ السلام کی تینوں دعائیں ان کے حق میں قبول فرمائی اور مال میں ایسی برکت عطا فرمائی کہ مدینہ کے اندر باقی لوگوں کا باغ سال میں ایک دفعہ پھل ہوتا تھا اور حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کا باغ حضور کی دعا کی برکت سے سال میں دو دفعہ پھل دیتا تھا. اور اولاد میں اتنی برکت ہوئی کہ علماء نے لکھا ہے کہ ان کی سلدی اولاد اپنی اولاد وہ 106 افراد تک ان کی اپنی اولاد اولاد میں اللہ نے اتنی برکت عطا فرمائی اور عمر میں بھی برکت عطا فرمائی کہ 100 سال سے زیادہ عمر آپ صاحب نے زندگی گزاری. تو حضور علیہ السلام اسلام کی خدمت کی برکت سے اللہ نے یہ عمر اور آپ کی دعا کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ برکتیں اور خوشیاں اللہ نے عطا فرمائی. اور ہمارے لیے حضور علیہ السلام اسلام نے تمہارے خادم ہوں گے تمہارے ملازم ہوں گے تم نے ان کے ساتھ کیا رویہ کرنا. ایک موقع پر حضور علیہ السلام نے آئیسر کو تو خادم جو ہوتے ہیں ملازم ہوتے ہیں غلام نہیں ہوتے تنخواہ پر کام کرتے ہیں اور گڈی اپنی دیتے ہیں. اس زمانے میں خادم نہیں ہوتے تھے وہ غلام ہوتے تھے اور دس غریب غلام ہوتے تھے جیسے ہمارے یہاں کے آدمی جانور کوئی غریب کے گھر لے آتا ہے اس زمانے میں لوگ انسان کو غلاموں کو خرید کر گھر لے آتے تھے وہ ان کی مملوک ہوتے تھے جیسے چاہے ان کے ساتھ رویہ کرے. لیکن حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم کو اس وقت کی تعلیم دی تھی کہ فرمایا کہ تمہارے لیے ملازم تمہارے غلام تمہارے نوکر یہ تمہارے بھائی ہیں. فرمایا جو خود کھاتے ہو وہ ان کو کھلایا کرو جو خود پہنتے ہو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا چکے ہیں اور وہ لوگوں کو
مجھے طے ہوا کہ اس سے میں جب نماز کا وقت ہوتا تھا تو وہ ایک طریقہ مقرر تھی، نماز کے وقت میں مسلمان جمع ہو جاتے تھے اور حضور علیہ السلام تشریف لاتے تھے اور آپ علیہ السلام آگے نماز پڑھا لیتے، اور اس سے بھی پہلے نماز جو فرض ہوئی ہے یہ جب حضور علیہ السلام کو اللہ نے نبوت عطا فرمائی تو دو نمازیں تو اسی وقت فرض تھی، ایک عصر کی نماز اور دوسری فجر کی نماز، اور بعد میں جب آپ علیہ السلام معراج پر تشریف لے گئے تو وہاں پانچ نمازیں حضور علیہ السلام کو دے دی، لیکن یہ پانچ نمازیں تھیں ظہر عصر اور عشاء، ان کی دو دو رکعتیں ہوتی تھی اور بعد اور
اس پر انشاءاللہ آگے میں عرض کروں گا، اللہ جل جلالہ آپ کو
پراپت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، سنتیں پڑھیں۔